पंजाब भर में 5 अगस्त तक लॉकडाउन का पहला रोज। मेडिकल स्टोर्स और ग्रोसरी शॉप साबिका SOPs के मुताबिक ओपन। होटल पर टेक अवे और होम डिलीवरी 24 घंटे जारी रहेगी। इस्लामाबाद में तफरीही मकामात ईद की छुट्टियों तक बंद। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास जारी। मुल्की मुआशी सियासी की सूरत हाल पर भी गौर। काबीना की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत की तहकीकात के लिए कमीशन के क़याम की मंजूरी दी जाएगी। कराची में बारिश ने मवेशी मंडी में भी कारोबार ठप कर दिया। सोहराब रोड मवेशी मंडी में हर जगह गंदगी के ढेर। दाखिली रास्तों के साथ बने ब्लॉक्स में बारिश का पानी जमा। कराची में बारिश ने सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी आया कर दी। रहनुमा तहरीक इंसाफ खुर्रम शेर जमान कहते हैं शहर डूब रहा था और पीपल्स पार्टी वाले सालगिरह मना रहे थे। नालों की सफाई के फंड बेज़ाब्तगी की नजर हो चुके। वर्ल्ड बैंक की तरफ से 100 अरब रुपए की ग्रांट कहां गई? कराची डूब गया, वज़ीर आला सिंध का एक भी बयान नहीं आया। सियासत करने में सबसे आगे मुराद अली शाह कहां हैं? मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल का ट्वीट। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो की मुलाकात आज लाहौर में होगी। ईद उल अजहा के बाद APC के इनेकाद पर तबादला ख्याल। महंगाई, बेरोजगारी, अवामी मसाइल पर ऑपोजिशन के फैसला कुन इक़दाम पर मुशावरत होगी। शहबाज शरीफ के पार्टी रहनुमाओं से सलाह मशवरे। नैब मुकदमात का सामना करने वाले अरकानी असम्बली खुद कानून में तरमीम करने बैठ जाएं तो ऐसी तरमीम का क्या भरम रह जाएगा? विफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं नैब मुकदमात का सामना करने वाले अरकान को चाहिए वो पार्लिमान की इज्जत का ख्याल रखें और अज़खुद कमेटी से अलहदा हो जाएं। शहबाज शरीफ और फजलुर रहमान की मुलाकात दरअसल सियासी यतीमों की मुलाकात थी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान कहते हैं सिंध में मौलाना की आसिफ और बिलावल से मुलाकात का चांद ज़ियाउर रहमान की सूरत में चढ़ा। अब देखेंगे शहबाज शरीफ से मुलाकात क्या गुल खिलाती है। वजारतों की हालत यह है किसी मंसूबे का PC1 तैयार नहीं कर सकते। रहनुमा मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल कहते हैं हुकूमत ने वजारतों डिवीजन को 2 अरब के मंसूबे तैयार करने का इख्तियार किस बुनियाद पर दिया? बियामिर भाषा डैम का फाइनेंशियल क्लोज नहीं किया गया। चेयरमैन वापडा का बयान है लागत 480 अरब, खदशा है 4080 अरब रुपए। वज़रा और ब्यूरोक्रेसी के दरमियान बेहतर वर्किंग रिलेशनशिप के लिए किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आला पंजाब कहते हैं टीम में वही खिलाड़ी खेलेगा जो कारकर्दगी दिखाएगा। उस्मान बुज़दार ने आला सतही इजलास तलब कर लिया। ईद उल अज़हा पर सिक्योरिटी और सफाई के इंतजामात का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का 9 अगस्त को टाइगर फोर्स डे मनाने का ऐलान। इमरान खान कहते हैं टाइगर फोर्स डे मकसद मुल्क में शजरकारी मुहिम शुरू करना है। खुद भी हिस्सा नहीं बनेंगे। अरकान असम्बली और वज़राए आला भी मुहिम में शरीक होंगे। मुआविन ख़ुसूसी उस्मान डार से मुलाकात में टाइगर फोर्स डे मनाने की तैयारियों पर मुशावरत। ऐवान सदर वज़ीर-ए-आज़म हो सूबाई हुकूमतों के दफातर नादहिंदा निकले। विफाकी हुकूमत ने बिजली के बकाया जात की मद में 18 अरब 10 करोड़, पंजाब हुकूमत ने 6 अरब 13 करोड़ 30 लाख और खैबर पख्तूनख्वा ने 2 अरब 44 करोड़ रुपए की अदायगी नहीं की। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में 400 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा 38,628 की सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में पाकिस्तानी रुपया मजीद तगड़ा, डॉलर 30 पैसे सस्ता 166.57 रुपए का हो गया। ईद उल अजहा में 3 रोज बाकी। मवेशी मंडियों में कुर्बानी के जानवर खरीदने के लिए शहरियों का रश बढ़ गया। मुल्तान में 4 मन वजनी राजनपुरी नस्ल के बकरों की धूम। कुर्बानी के जानवरों की सजावट के सामान की खरीदारी भी अरूज पर।
انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے پاکستان کے 20 کھلاڑی شارٹ لسٹ۔ ڈربی میں 4 روزہ پریکٹس میچ کے اختتام پر پاکستان نے 5 اگست سے شروع ہونے والی انگلینڈ کے خلاف 3 ٹیسٹ میچوں کے لیے 20 رکنی اسکواڈ کو شارٹ لسٹ کر لیا۔ اور لاہور سمیت پنجاب بھر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ٹھٹھہ اور بدین میں ہلکی بارش متوقع۔ پشاور، مردان، کوہاٹ اور کرم میں بادل برسیں گے۔ عوام نے پاکستان کا مقبول ترین لیڈر پاکستان کا وزیر اعظم چنا۔ اس پہ بات کرنے سے پہلے میں اپنی پوری قوم کو جو دیکھ رہے ہیں ان کو بتاؤں کہ جس طرح کے خطے میں اس وقت کرونا کے وبا کے مقابلے میں پاکستان بہتر جا رہا ہے اور اس پہ قابو کی طرف ہم جا رہے ہیں، تو عید الاضحیٰ کے موقع پر میں سب سے گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح NCOC میں بہترین کام ہوا، تو جو SUPs جاری کیے گئے ہیں اس عید پر بھی آپ نے ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے، تاکہ جس طرح ہم نے پوری دنیا اس وقت مثال دے رہی ہے کہ جو بہترین اکانومیز تھی، بہترین ہیلتھ نظام تھا، وہ کس طرح اس کے سامنے بے بس دکھائی دیا اور ہم سب نے مل کر کس طرح اس کا مقابلہ کیا، تو اس SOPs پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔ اب ذرا آتے ہیں، کچھ دیر پہلے ایک پریس کانفرنس ہوئی اور آغاز میں ہی انہوں نے سلیکشن کی بات کی۔ اب یہ بات کون کر رہا تھا؟ میں بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح موصوف نے ایک پرچی کو بنیاد بنا کر اپنی سیاست کا آغاز کیا۔ اب جس کی سیاست کا آغاز پرچی سے ہوا ہو وہ جمہوریت کو کیا جانے، اور چونکہ ان کی تعلیم بھی پاکستان سے باہر ہے، کیونکہ قوم کے پیسے پہ اگر صحیح معنوں میں احتساب ہو، میں ہمیشہ کہتا ہوں، تو آکسفورڈ کی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی۔ تو اگر صحیح معنوں میں احتساب اس ملک کے اندر ہو تو آپ دیکھ لیں گے کہ ان کو اپنی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی، لیکن اس سے ایک اور نقصان بھی ہو رہا ہے کہ ان کو پاکستان کی تاریخ کا علم ہی نہیں ہے۔ میں چند حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی جس کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے رکھی تھی، یہ تو خیر بھٹو کی پارٹی رہی نہیں، یہ تو زرداری نے اور فرزند زرداری نے ایک مخصوص علاقے کی جماعت اس کو بنا کے رکھ دیا ہے۔ لیکن ان کی سیاست کا آغاز کیسے ہوا تھا؟ آپ کو یاد ہوگا سکندر مرزا کو لکھے گئے خط کا اور کس طرح وہ تعریفیں ہوئی تھی۔ ان کو تاریخ کا علم نہیں ہے۔ میں وہ خط پڑھ کے سنانے کی بجائے میڈیا کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں کہ جب ان کی پریس کانفرنس دکھائی جائے تو اس وقت گزارش ہی کر سکتا ہوں کہ اگر اس خط کا بھی قوم کو پتا چلے کہ کس انداز سے تعریفیں ہو رہی ہے، کون کس کو ڈیڈی کہتا تھا۔ ایشو جو انڈیا کہتا تھا کہ ہمارا اندرونی مسئلہ ہے وہ انٹرنیشنلائز ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد کلبھوشن کے حوالے سے بات کی۔ میں سوال پوچھتا ہوں کہ ICJ میں کون نے وہ جوریڈکشن جو ہے وہ تسلیم کی؟ ویانا کنونشن کی کس نے بات کی؟ کون شرماتا تھا کلبھوشن کا نام لینے کے لیے؟ کس کا ویڈیو بیان اور کس کے سٹیٹمنٹ کو ICJ میں پاکستان کے خلاف چلایا گیا؟ یہ ہم نہیں ہے، اپوزیشن میں جو بیٹھے لوگ ہیں۔ لیکن آج اگر پاکستان کوئی بہتری کے لیے کام کر رہے اور پارلیمنٹ میں پوری بریفنگ دی گئی تو آپ اس کے اوپر سیاست کرتے ہیں۔ آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ آج کشمیر پوری دنیا میں ایک بہت بڑا ایشو بن کے کیوں سامنے آیا؟ آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ انڈیا اور مودی کی پالیسیز کی وجہ سے کس طرح اس کو بے نقاب کیا گیا۔ دکھ اس چیز کا ہے کہ آج اسلام کا پاکستان کا کشمیر کا سفیر بن کے اقوام متحدہ میں عمران خان جاتے ہیں تو پوری دنیا ان کی آواز سنتی ہے۔ اس کے اوپر کوئی بات نہیں، اپنی ہی کرتوتوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ ICJ میں بیان آپ کا پاکستان کے خلاف چلایا جاتا ہے، یہ ہم نہیں ہے، اپوزیشن میں جو بیٹھے لوگ ہیں۔ لیکن آج اگر پاکستان کوئی بہتری کے لیے کام کر رہے اور پارلیمنٹ میں پوری بریفنگ دی گئی تو آپ اس کے اوپر سیاست کرتے ہیں۔ آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ آج کشمیر پوری دنیا میں ایک بہت بڑا ایشو بن کے کیوں سامنے آیا؟ آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ انڈیا اور مودی کی پالیسیز کی وجہ سے کس طرح اس کو بے نقاب کیا گیا۔
دکھ اس چیز کا ہے کہ آج اسلام کا پاکستان کا کشمیر کا سفیر بن کے اقوام متحدہ میں عمران خان جاتے ہیں تو پوری دنیا ان کی آواز سنتی ہے. اس کے اوپر کوئی بات نہیں. اپنی ہی کرتوتوں کے حوالے سے بات کرنے ICJ میں بیان آپ کا پاکستان کے خلاف چلایا جاتا ہے.